السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین و سامعین استقبال ہے آپ کا یوٹیوب چینل محاسن اسلام پر دوستو اگر ابھی تک آپ نے یوٹیوب چینل محاسن اسلام کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے کرم ابھی سبسکرائب کر لیجئے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر فرما دیجئے دوستو ایک خبر یہ ہے کہ دارالعلوم دیوبند کی جو بھی اپڈیٹس آئے گی انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے اس کو پیش کریں گے لیٹر پیڈ کی شکل میں اور مطلب ویڈیو کی شکل میں ہم آپ کے سامنے اس کو پیش کریں گے اور لیٹر پیڈ آپ کو یوٹیوب چینل کی کمیونٹی میں مل جائے گا اگر آپ چاہتے ہیں کہ لیٹر پیڈ آپ کے پاس بر وقت پہنچ جائے تو آپ یوٹیوب چینل محاسن اسلام کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں جمعیت علماء ضلع شاملی دفتر مدرسہ امدادیہ رشیدہ دہلی روڈ تیمور شاہ شاملی اعلان برائے مدارس آج بتاریخ 20 اکتوبر 2020 کو مدارس اسلامیہ کے تعلق سے ایس ڈی ایم شاملی و اقلیت امور سے بات ہوئی انہوں نے کہا کہ 15 سال سے اوپر کے طلبا ہی مدرسے میں تعلیم حاصل کر سکتے ہیں سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال کرتے ہوئے اور سرکاری گائیڈ لائن پر عمل کرتے ہوئے اپنے اپنے مدرسوں میں تعلیم کا آغاز کر سکتے ہیں نوٹ یاد رہے کہ ہفتہ یا 10 دن کے اندر کوئی بھی سرکاری افسر مدرسوں میں جانچ کے لیے آ سکتے ہیں اس لیے درجہ ذیل امور پر سختی کے ساتھ عمل کریں نمبر 1 مدرسوں میں 14 سال سے کم عمر کے بچے کو بالکل نہ بلایا جائے جب تک کہ ان کے تعلق سے کوئی سرکاری گائیڈ لائن جاری نہیں ہو جاتی نمبر 2 اپنے یہاں سینیٹائزر ضرور رکھیں ہر طالب علم کو 2 گز کی دوری پر بٹھائیں ماسک کا استعمال ضرور کرائیں ٹیمپریچر چیک کرنے کی مشین خرید کر اپنے یہاں ضرور رکھیں نمبر 6 اگر کسی طالب علم کا ٹیمپریچر زیادہ ہائی ہو اس کو درسگاہ سے واپس کر دیں من جانب مولانا محمد ایوب مفتاحی جنرل سیکرٹری جمعیت علماء ضلع شاملی مولانا محمد ساجد صاحب قاسمی صدر جمعیت علماء ضلع شاملی دوستو یہ لیٹر پیڈ ہمارے پاس موجود ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ لیٹر پیڈ آپ کو مل جائیں تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل محاسن اسلام کو سبسکرائب کر لیجئے اور کمیونٹی ٹیب میں آپ کو یہ لیٹر پیڈ مل جائے گا شکریہ جزاک اللہ